कोई पुरसान हाल नहीं। अभी आप पढ़ेंगे, जब देखेंगे तो कोई भी बेटी जो पढ़ती है माइक ले ले, माइक के साथ पढ़ना, ठीक है? दो आयतें पढ़ती जाए और मैं जो है वो उसके साथ साथ मैं वजाहत करता चलूंगा। लूका की इंजील उसका 8 बाब और उसकी 26 आयत से। फिर वो गरासीनियों के इलाका में जा पहुँचे जो उस पार गलील के सामने है। जब वो किनारे पर उतरा तो उस शहर का एक मर्द उसे मिला जिसमें बदरूहें थीं और उसने बड़ी मुद्दत से कपड़े ना पहने थे और वो घर में नहीं बल्कि कब्रों में रहा करता था। जब यीशु को देखकर चिल्लाया और उसके आगे गिरकर बुलंद आवाज़ से कहने लगा, ऐ यीशु खुदा ताला के बेटे, मुझे तुझसे क्या काम? तेरी मिन्नत करता हूँ कि मुझे अजाब में ना डाल। जी, ये वाक्य है गरासीनियों के इलाका का। यीशु मसीह से पहले झील के पार गया है। यीशु मसीह से पहले आंधी और तूफान को, पानी के शोर को डांटते हुए, उसे साकित करते हुए, शागिर्दों के ईमान को झंझोड़ते हुए यीशु मसीह आगे बढ़ा। गरासीनियों के इलाका में जब वो उतरा तो वहाँ पर एक कब्रिस्तान है। और ये आप जो मूवीज जीसस क्राइस्ट वाली मूवी है उसमें आप सबने देखा होगा। एक कब्रिस्तान है और उस कब्रिस्तान में एक शख्स रहता है। वो नंगा है, कपड़े नहीं पहनता और वो कब्रों में रहता है। और क्या है कि बड़ी मुद्दत से वो इसी हालत में है, घर में नहीं है, कब्रों में रह रहा है। और यीशु जब वहां पर आता है तो वो शख्स बोलता है। अब यहां पर वो शख्स नहीं बोल रहा, उसके अंदर से बदरूहें बोल रही हैं, क्योंकि वो शख्स बदरू गिरफ्ता है। वो शख्स, उसमें इतनी बदरूहें हैं कि लश्कर गिना जा सकता है, यानी लश्कर कहा गया उसे। लश्कर का मतलब है कि गिनती से बाहर। हम जब ये हम मिलिट्री का जो सेटअप है देखते हैं ना अपनी आर्मी का, तो उसमें जब एक दस्ता जिसे लश्कर कहा जाता है, वो 6000 की तादाद को लश्कर कहा जाता है, बल्कि वो एक अलग हिस्सा है। लेकिन यहाँ पर बाइबल की रूह से जब हम लश्कर की तशरीह करते हैं तो इसका मानी है अनगिनत, जिसको शुमार नहीं किया। यस्सु के शुमार में ज़रूर थे, लेकिन यस्सु ने इज़हार किया कि बहुत सी हैं, इतनी बदरूहें उसके अंदर हैं कि उसकी सुध बुध जो है वो ख़त्म हो गई है। ना कोई बहन, ना कोई भाई, ना कोई अजीज, ना कोई और रिश्तेदार उसके नज़दीक नहीं आता। वो कब्रों में है। लोग उस तरफ अगर जाते भी हैं तो वो लोगों को मारता है, लोगों को जख्मी करता है, सो तो उस तरफ लोग जाते नहीं है। ये बदकिस्मती का एक कह लें कि बड़ा नमूना है, एक बदकिस्मती का बड़ा शाहकार है, जिसका कोई साथी नहीं है, जिसका कोई दोस्त नहीं है, जिससे सब डरते हैं, जिससे मुमकिन है सब नफरत करते हो कि उस तरफ से जाना नहीं, उस तरफ से वो बैठा हुए बदरूहों से गिरफ्तार जो है वो मारेगा हमें। सो इसलिए यीशु वहां पर आया और बदरूहें जो है वो, अब ये यहाँ पर ना एक जैसे लग रहा है एक बदरूह बोल रही है, जिसका मतलब है कि इन सब बदरूहों का एका है, इन सब बदरूहों का इकट्ठ है, इन सब का एक होना नजर आता है। और यहाँ पर बदरूह कहती है, वो यीशु को देखकर चिल्लाया और उसके आगे गिरकर बुलंद आवाज से कहने लगा, ऐ यीशु खुदा ताला के बेटे। खुदा ताला, खुदा का तो पता है ना, खुदा जो वो हस्ती जो खुद से है, और ताला का मतलब है कुदरत रखने वाला, कादर मुतलिक। सो खुदा ताला के बेटे, मुझे तुझसे क्या काम है? मैं तेरी मिन्नत करता हूं कि मुझे अजाब में ना डाल। यानी उन बदरूहों का एक का इकट्ठ एक होकर, जैसे हम पाक तसलीस करते हैं, पाक तसलीस की बात करते हैं, खुदा बाप, खुदा बेटा और खुदा रुल कुदस, ये तीनों क्या हैं? एक हैं। ऐसे ही इब्लीस भी अपनी बदरूही हैसियत में, अपनी कह लें शैतानी हैसियत में, वो भी एक एक को जाहिर करता है। याद रखिए। और ये सारे जो नमूने वो खुदा के करने की कोशिश करता है, ठीक है। उसके भी अपने बड़े सारे जाननशीन हैं, कहीं वो अजदहा है, कहीं वो पुराना सांप है, कहीं वो इब्लीस है, कहीं शैतान है, कहीं वो
اور کسی اور رنگ میں جو ہمیں نظر آتا ہے, کہیں وہ راہب ہمیں نظر آتا ہے. سو یہ اس کے سارے نام ہیں. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ بدروہیں کہتی ہیں ایکے میں کہ مجھے عذاب میں نہ ڈال. آگے بڑھیں جی. کیونکہ وہ اس ناپاک روح کو حکم دیتا تھا کہ اس آدمی میں سے نکل جا, اس لیے کہ اس نے اس کو اکثر پکڑا تھا اور ہر چند لوگ اسے زنجیروں اور بیڑیوں سے جکڑ کر قابو میں رکھتے تھے, تو بھی وہ زنجیروں کو توڑ ڈالتا تھا اور بدرو اس کو بیابانوں میں بھگائے پھرتی تھی. ہاں, کیسی بری حالت تھی. زنجیروں سے باندھا گیا, لوگوں نے زنجیروں سے باندھا, بیڑیوں سے باندھا, لیکن بدروہی طاقت اتنی تھی وہ توڑ دیتا تھا اور بدروہ سے بھگائے پھرتی تھی. کوئی پرسان حال نہیں تھا, کوئی بچانے والا نہیں تھا. دیکھیں یہ جو غیر قومیں بھی ہوتی ہیں نا, غیر قوموں کے اندر بھی بدروہیں نکالنے کا اپنا ایک سیٹ اپ موجود ہے. مسلمانوں کے اندر اپنا ان کا سیٹ اپ ہے, جو ان کا طور طریقہ ہے, اپنا دام درود جو بھی کرتے ہیں وہ مختلف آیتیں پڑھتے ہیں, ان کا اپنا سیٹ اپ ہے. ہندوؤں کے اندر بھی ہے. ہندوؤں کے اندر بھی وہ کالکا دیوی کا جو ہے وہ پوجا پاٹ کرتے اور سارا جو ہے اس کے لیے بدروہیں نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. اس طرح دنیا کی ساری قوموں میں, کیونکہ بدروہیں تو ہر جگہ ہیں, ساری قوموں میں کوئی نہ کوئی طریقہ ضرور موجود ہے بدروہیں نکالنے کا. لیکن یہ جو طریقے ہیں نا, یہ سارے شیطانی طریقے ہی ہیں, یہ خدائی طریقے نہیں ہیں. خدائی طریقہ یہاں پر ہے, حکم, یسوع کے نام میں حکم. شاگردوں نے بھی دیا, یسوع بھی حکم کے ذریعے سے اسے نکالتا ہے. یسوع نے کسے بدرود نال سلام دعا نہیں کڑی. آج میں دیکھتا ہوں ہمارے پاسٹر صاحبان بدروہوں سے سلام دعا نکالتے ہیں. یہ تو کتھوں آئی ہیں, تیرا کی نہ آئے, تینوں کنے کلے ہے, ٹھیک ہے. مجھے بڑے حیرانگی ہوتی ہے, پتہ نہیں تو رشتہ داری بنانی ہے. ہمارا کیا کام ان سے؟ یسوع کا کلام دیکھیں, کلام کا جو قانون ہے, حکم دیا. آپ دعا کریں, خدا کا کام ہے, نکلے نہ نکلے خدا کا کام ہے, لیکن وہ نکل جائے گی. کیونکہ جب ایمان سے لکھا ہے اپنے آپ کو یسوع کے تابع کر لو, ابلیس کا مقابلہ کرو, تو وہ تم سے کیا ہو جائے گا؟ بھاگ جائے گا. نکل جاتی ہیں. لیکن ہمارا ایمان کمزور ہوتا ہے. اور دوسرے نمبر پر جو دوسری بات, بڑی بات, جو ایماندار شخص ہے اس کے اندر بدرو آ نہیں سکتی. جس بندے کے اندر ایمان ہوتا ہے اس کے اندر بدرو نہیں آ سکتی. جب ہم ایمان سے کمزور ہوتے ہیں, ایمان سے گرتے ہیں, ایمان سے ڈاواڈول ہوتے ہیں, تب بدروہیں ہماری روحوں پر قبضہ کرتی ہیں. اور یہ یسوع کا کلام ہے. کلام میں لکھا ہے جب ناپاک روح کسی میں سے نکلتی ہے, اور لکھا ہے وہ خشک مقاموں میں جاتی ہے اور وہ بھٹکتی پھرتی ہے, اور لکھا ہے جب پھر واپس آتی ہے اور اس گھر کو خالی پاتی ہے, تو لکھا پھر جاتی ہے اور اپنے ساتھ 7 بری اور لے کر آ جاتی ہے, اور اس گھر کا حال پہلے سے بھی برا جاتا ہے. یعنی اگر گھر خالی ہے نا تو پھر بدروہیں بسنا ہے, اور اگر گھر میں یسوع مسیح بستا ہے تو پھر بدروہیں نہیں بس سکتی. یاد رکھیے, یہ سمجھ سے بالا تر بات ہے. جب میں ایمانداروں کے اندر بدروہیں دیکھتا ہوں تو پھر پتہ چلتا ہے شاید یہ ایمان سے ڈاواڈول ہے. سو اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنے ایمان میں قائم رہے. ابلیس آپ کا مالک نہیں بن سکتا, کیونکہ آپ کی روحوں کا مالک ایک ہی ہے جس نے آپ کی روحوں کا فدیہ اور کفارہ دیا. سو اس لیے ہر قوم کے اندر مختلف طریقے ہیں. اسے باندھا گیا, اسے بیڑیوں سے جکڑا گیا, ممکن اور بھی طرح طرح کے طریقے استعمال کیے گئے ہوں گے, لیکن بدرو کا زور ایسا ہے کہ بیڑیاں توڑ کر اسے بھگائے پھرتی تھی. کوئی پرسان حال نہیں. بہن بھائی رشتہ دار بھی ڈرتے ہوں گے قریب جاتے, کوئی اس کا ہمدرد نہیں ہے, کوئی اس کا دوست نہیں ہے, کوئی اس کا ساتھی نہیں ہے, کوئی اس کا مددگار نہیں ہے. لیکن آج کے دن اس پر ایک بڑا کرم ہو گیا کہ یعقوب کا خدا اس کا مددگار ہو کر اس کے پاس آیا. یعقوب کا خدا اس کا مددگار ہو کر اس کے پاس آیا, اور آج اس شخص کی خوش نصیبی کا دن ہے. سو اس لیے میرے عزیزو, حالت بدلنے والی ہے, حالت بدل رہی ہے. آگے پڑھیں جی. یسوع نے اس سے پوچھا, تیرا کیا نام ہے؟ اس نے کہا, لشکر, کیونکہ اس میں بہت سی بدروہیں تھیں. اور وہ بہت سی بدروہیں تھیں, لشکر تھا جی. اور وہ اس کی منت کرنے لگی
کہ ہمیں اتھا گڑھے میں جانے کا حکم نہ دے. یہاں پر دو چیزیں آئی ہیں. پہلے تو اس شخص نے یسوع کو سجدہ کیا اور کہا کہ مجھے عذاب میں, اور دوسرا یہاں پر لفظ ہے کہ اب وہ ظاہر ہو گئی ہیں, مطلب کھل گئی ہیں. اب جو ہے ہمیں لفظ آ گیا, اب لفظ ہمیں آ گیا, یعنی کھل گئی ہیں کہ اب یہ لشکر ہے, ایک نہیں ہے. سو انہوں نے کہا ہمیں اتھا گڑھے میں جانے کا حکم. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ بدروہیں ایسی بھی ہیں جو اتھا گڑھے میں ہیں, کچھ بدروہیں ایسی بھی ہیں جو آلریڈی عذاب میں موجود ہیں, عذاب میں پڑی ہوئی ہیں, اور کچھ بدروہیں ایسی ہیں جو آزاد ہیں, اس دنیا میں کام کر رہی ہیں. ہر طرح کی افراتفری, ہر طرح کی لڑائی جھگڑا, ہر طرح کی جو شرارت, ہر طرح کی جتنی بھی دنیا میں بدامنی, اور ہر طرح کی جو زناکاری, ہر طرح کا جو بھی جتنا بھی جادوگری, اور ہر طرح کی اب جو یہ جو ڈارک ویب سسٹم بھی چل گیا ہے. ٹھیک ہے, ڈارک ویب آپ کو شاید پتہ نہیں کہیں کو, ڈارک ویب ایک ایسی خطرناک دنیا ہے جہاں پر بہت عجیب و غریب کام ہوتے ہیں, اور جہاں پر بہت بڑے بڑے جرائم جو ہیں وہ انجام دیے جاتے ہیں. جہاں پر پچھلے دنوں آپ نے ایک واقعہ سنا ہوگا, ایک لڑکے نے وہ کسی بچی کو مار دیا تھا, وہ وہاں پر پھر وہ گندگی پر پھینک دیا, یا پسرور کے علاقے میں ایک چھوٹی بچی تھی 6-7 سال کی. ایسے واقعات ڈارک ویب پر ہوتے ہیں, لوگ ہائر کیے جاتے ہیں, لوگ جو ہیں پیسے لگاتے ہیں وہاں پر, لوگ لائیو ان مناظر کو دیکھتے ہیں, اور وہ جو پیچھے بیٹھے ہوتے ہیں, پیسے جنہوں نے لگائے ہوتے ہیں, وہ آرڈر کرتے ہیں کہ یہ جو ہے نا اس کرو, اس طرح کرو, اس کا ہاتھ کاٹ دو, اس کی انگلیاں کاٹ دو, اس کا سر کاٹ دو, اس کا ناک کاٹ دو. تو یعنی اس طرح کے ظلم ہوتے ہیں یہ ڈارک ویب پہ. تو یعنی یہ جو سارا سسٹم جتنی بھی ہے, اور پھر اینٹی کرائسٹ جو ہے مشنیں چلی ہوئی ہیں, جو آپ نے دیکھا ہوگا وہ جو کیلیفورنیا میں صلیبیں الٹی لگی ہوئی, آپ نے دیکھا کسی نے وہ ویڈیو کہ صلیبیں الٹی لگی ہوئی ہیں, اور وہاں پر شیطان کی پرستش ہوتی ہے, اور 45 ڈگری پر جا کر وہ بندہ جو شیطان سے باتیں کرتا ہے جو ان کا لیڈر ہے. سو یہ سب کچھ ابلیس, جو بدروہیں, آزاد روحیں, بدروہیں پھر رہی ہیں نا دنیا میں, یہ اس سارے کام کو انجام دیتی ہے. لیکن یہ جو آزاد بدروہیں ہیں یہ بھی اس عذاب میں جانے سے ڈرتی ہیں, یہ بھی اس اتھا گڑھا میں جانے سے ڈرتی, کیونکہ وہاں پر بدروہیں قید ہیں. کیونکہ پطرس کے خط کو جب پڑھتے ہیں تو وہاں پر ایک ذکر آتا ہے کہ جب خدا نے گناہ کرنے والے فرشتوں کو نہ چھوڑا, بلکہ ان کو کیا کر دیا ہے, تاریک غاروں میں بند کر دیا ہے, تاکہ عدالت کے دن تک وہ حراست میں رہیں. ایسے فرشتے ہیں جو آسمان سے گرے, کچھ تو آزاد رہے بدروہیں, اور کچھ جو ہیں تاریک غاروں میں بند کر دی گئی, زمین کے نیچے اتھا گڑھے میں تاریک غاروں میں بند ہیں. اور وہ فرشتے ایسے ہیں جیسے مفلوج فرشتے ہوتے ہیں, ہے تو فرشتے, ہے تو بدروہیں, لیکن کر کچھ نہیں سکتے, کر کچھ نہیں سکتے. اور یہ جو آزاد ہے نا بدروہیں, یہ بھی وہاں جانے سے ڈرتی ہے, یہ بھی اس عذاب میں جانے سے ڈرتی ہے. اسی لیے تو کہا گیا مجھے عذاب میں نہ ڈال, جس کا مطلب عذاب ہے, عذاب ہے جس سے ڈر رہی ہے. اب آگے پڑھیں جی تھوڑا سا, کیونکہ واقعہ تھوڑا سا رہ گیا. وہاں پہاڑ پر سوروں کا ایک بڑا غول چل رہا تھا. انہوں نے اس کی منت کی کہ ہمیں ان کے اندر جانے دے. اب اس بات کو بھی سمجھ لیں کہ بدروہوں نے سوروں ہی کو کیوں چنا, لشکر نے سوروں کا چناؤ کیوں کیا. یہ جو سور ہے یا سور ہے, یہ بے دین کا نشان ہے, بے ایمان شخص کا نشان ہے. کیونکہ شریعت کے زمانہ میں سور جو ہے ایک حرام جانور جو ہے وہ گنا گیا ہے, اور یہ بے دین کا نشان ہے, یہ گنہگار کا نشان ہے, یہ بے ایمان شخص کا نشان ہے. اور یاد رکھیے بدروہیں جو ہے ہمیشہ بے ایمانوں میں داخل ہوتی ہیں, بدروہیں ہمیشہ بے دینوں میں داخل ہوتی ہیں. ان کا کام جو زیادہ تر کام ہے وہ غیر قوموں میں ہے, ان کا زیادہ تر کام جو ہے وہ بے ایمان لوگوں میں, اور وہ لوگ جو یسوع مسیح پر ایمان نہیں رکھتے, یہ سور گنے جاتے ہیں. سو خداوند کی شکر گزاری ہے, ہم خوش نصیب ہیں, ہم خدا کے بیٹے بیٹیاں ہیں, خدا کے گھر کے لوگ ہیں, خدا کی چراگاہ کی بھیڑیں ہیں, خدا کی مقدس قوم, شاہی کہانوں کا فرقہ ہے. جی بیٹے آگے پڑھیں. اس نے انہیں جانے دیا, اور بدروہیں اس آدمی میں سے نکل کر سوروں کے اندر گئیں, اور غول
कड़ाड़े पर से झपट कर झील में जा पड़ा और डूब मरा। अब उस बदरूहें उन सूअरों में चली गई। अब वहां पर वो जो सूअर थे वो ऊपर झील का ऊंचा किनारा था, कराड़े पर यानी ऊंचा किनारा था, वहां से वो सारे झील में गिर गए और वहां पर झील में मर गए। सो ये बेदीनों की हालत है कि तमाम बेईमान आग और गंधक की झील में डाले जाएंगे और हलाकत में पड़ेंगे। जी, ये माजरा देखकर चराने वाले भागे और जाकर शहर और देहात में खबर दी। लोग उस माजरे के देखने को निकले और यीशु के पास आकर उस आदमी को जिसमें से बदरूहें निकली थीं कपड़े पहने और होश में यीशु के पाँव के पास बैठे पाया और डर गए। अब वो देखो डर गए हैं कि ये कैसे हो सकता है, ये तो मुमकिन नहीं है। अब वो इस बात से डर गए हैं कि ये कोई बड़ी कुदरत वाला आ गया है, ये कोई ऐसा है जो जिसके सामने ये बदरूहें भागी थी तो इसे तो जंजीरों से बांधा गया था, बेड़ियों से जकड़ा गया, तोड़ देता था, भाग जाता था। लेकिन ये जो कोई शख्स आया है वो नहीं जानते थे यीशु है, वो डर गए। इसीलिए यीशु को उन्होंने अपनी सरहदों से निकाला भी, सरहदों से कहा कि तू हमारे पास से चला जा, क्योंकि ये एक लोगों के अंदर तस्वर मौजूद था कि लोग अपनी गुनहगारी के बायस, जब कोई नेक और रास्तबाज शख्स उनके पास आता तो लोग अपनी गुनहगारी के बायस उससे दूर होने की कोशिश करते, कहीं इसकी वजह से हम पर कोई अजाब ना आ जाए, इसकी वजह से हमसे कोई गलती ना हो जाए और हम पर कोई अजाब ना आ जाए। जैसे पतरस ने भी कहा था, जब यीशु मसीह ने मौजज़ा किया और मछलियाँ आई तो पतरस ने क्या कहा, ऐ खुदावन तू मेरे पास से चला जा क्योंकि मैं बड़ा गुनहगार शख्स हूँ। पतरस ने ये बात कही। जी, और देखने वालों ने उनको खबर दी कि जिसमें बदरूहें थीं वो किस तरह अच्छा हुआ, और गरासीनियों के गिरदोनवा के सब लोगों ने उससे दरख्वास्त की कि हमारे पास से चला जा, क्योंकि उन पर बड़ी दहशत छा गई थी। बस वो कश्ती में बैठकर वापस गया, लेकिन जिस शख्स में से बदरूहें निकल गई थीं वो उसकी मिन्नत करके कहने लगा कि मुझे अपने साथ रहने दे, मगर यीशु ने उसे रुखसत करके कहा, अपने घर को लौट कर लोगों को बयान कर कि खुदा ने तेरे लिए कैसे बड़े काम किए। वो रवाना होकर तमाम शहर में चर्चा करने लगा कि यीशु ने मेरे लिए कैसे बड़े काम किए। कैसी खुशनसीबी है कि एक तरफ से जान छूटी है, दूसरी तरफ से एक ऐसी खिदमत नसीब हो गई जो कि यीशु मसीह की गवाही से मंसूब है। लोगों ने तो निकाल दिया, यीशु चला गया, वो शख्स भी जाना चाहता है। और यीशु ने बहुतों को कहा मेरे पीछे आओ, मेरे पास आओ, मैं आराम दूंगा, मेरे पीछे आओ, अपने बाप को छोड़, मुर्दों को मुर्दे दफन कर दे, तू मेरे पीछे आ। सो यीशु ने कहा, लेकिन यहाँ पर कुछ मामला उल्टा है। लोगों ने यीशु को तो निकाल दिया, अब यीशु उसको भी साथ ले जाता तो यीशु की गवाही उस इलाके में कौन देता। सो यीशु ने उसको छोड़ दिया वहीं पर कि तू यहाँ पर है, तू मेरी गवाही दे। और फिर उस शख्स ने भी यीशु की गवाही दी और रवाना होकर तमाम शहर में चर्चा करने लगा कि यीशु ने मेरे लिए कैसे बड़े काम किए हैं। सो मेरे अजीजों, खुश नसीब है ये शख्स जिसका मददगार यकूब का खुदा हुआ है। खुश नसीब है जिसकी बहाली हुई है। खुश नसीब है जो यीशु का गवाह बन गया है। मेरे अजीजों, आप भी अपनी जिंदगियों में देखें, हम ना बहुत बार जिस्मानी चीज़ों को खुश नसीबी मानते हैं। गड्डियाँ मिल गई हैं, बंगले मिल गए ने, बच्चे मिल गए ने, मिल गया वीज़ा मिल गया, हमारी बड़ी खुशकिस्मत, फलां बड़ा खुशकिस्मत है जियो। नहीं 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 नहीं, ये कोई खुशकिस्मती नहीं है, ये खुदा की बरकत है जिस्मानी, आती है जाती है। गैर कौमों के पास शायद हमसे भी ज़्यादा है, लेकिन खुश नसीबी ये है कि खुदा ने अपने बेटे के वसीला से आपका फिदिया और कफारा दिया है और आपको गूरे पर से उठाकर अपने बेटे बेटियां बना लिया। इसलिए आप यीशु मसीह में खुश नसीब हैं। सो इसलिए मेरे अजीजों, आयत को फिर दोबारा पढ़ेंगे। खुश नसीब है वो, क्या है वो आयत थी? खुश नसीब, खुश नसीब है वो जिसका मददगार यकूब का खुदा है। खुश नसीब है ये बदरू गिरफ्तार आदमी,
خوش نصیب ہے یہ شخص جس کے اندر لشکر تھا، مدتوں سے وہ بد نصیبی کی زد میں تھا، لیکن یسوع مسیح کا آنا اسے خوش نصیبی میں جو ہے وہ تبدیل کر گیا، اسے خوش نصیب بنا گیا۔ میرے عزیزو، آپ سب ایسے ہیں جن کا مددگار یعقوب کا خدا ہے۔ کبھی بھی اپنی بد نصیبی ظاہر نہ کریں۔ یہ دنیا کے مسئلے مسائل چلتے رہیں گے، انسان ہیں، ہم چلتے رہیں گے، لیکن شکر گزاری ہے کہ خدا نے اپنے بیٹے کے وسیلہ سے ہمیں اپنے بیٹے اور بیٹیاں بنا لیا ہے۔ ہمیشہ اس کی شکر گزاری کریں، ہمیشہ اس کی تعریف کریں، جان دینے تک وفادار رہیں، کیونکہ وہ اپنے بیٹے بیٹیوں سے یہی چاہتا ہے۔ مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے، آمین۔